बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। वही जो अपनी तहरीर वाला सिलसिला, मुझे तो अंदाज़ा ही नहीं हुआ कि जब मैंने वो आपकी खिदमत में पेश किया तो इतनी पजीराई उसकी मिली। हालांकि मैं हमेशा ये अपनी तहरीर लोगों से शेयर करते थोड़ा सा झिझकता था, क्योंकि मुझे लगता है मैं मुश्किल लिखता हूँ। लेकिन बहरहाल बड़ी हौसला अफसाई हुई है, तो अब तो मैं सोच रहा हूँ कि जितने भी मेरे इस तरह के सिलसिले हैं वो मैं आपकी खिदमत में इंशाअल्लाह पेश किया करूँगा। तो ये उसी सिलसिले की एक कड़ी है। मैंने इसको लिखा था कुछ अर्सा पहले, और इसका टाइटल और टॉपिक था मामूली, गैर मामूली और रूटीन। तो ज़रा ध्यान से सुनिएगा कि मामूली और गैर मामूली में हमेशा से ही फ़र्क रहा है। आप भी जानते हैं, हम भी इस बात को जानते हैं। ख़ास और आम के अल्फाज भी आपने सुन रखे हैं कि जनाब ख़ास में और आम में फ़र्क होता है। बिल्कुल इसी तरह आपने ये भी सुन रखा होगा कि ख़ास बातें आम बातें, ख़ास बातें ख़ास होती हैं, आम बातें आम होती हैं। वो सारे लफ्ज़ हैं जो आपने सुन रखे होंगे। और मेरा ये मानना है कि हम में से अक्सर लोगों को आम बातों से खास फर्क पड़ता है। मेरे साथ मिलकर जरा इसको दोहरा लीजिएगा कि हम में से अक्सर लोगों को आम बातों से खास फर्क पड़ता है। शायद आप ये समझे कि सब कोई पड़ता है, लेकिन अक्सर को तो पक्की बात है पड़ता है। चूंकि आम बातें जो होती हैं ना जनाब, वो मामूल यानी रूटीन का हिस्सा होती है। ये जो आम बातें हैं वो आपके हमारे रूटीन, रोजमर्रा उसकी बातें होती है ना, इसलिए उनका असर उस हिसाब से होता है। जी हाँ, रूटीन की जो चेन पर चढ़ जाता है वो साइकिल की चेन जो होती है, रूटीन की जो चेन पर चढ़ जाता है फिर उसका चैन उसके अपने हाथ में होता है, जो उसकी चेन पर चढ़ जाता है। होता क्या है कि फिर अच्छा हो या बुरा हो, वो अपने रूटीन के साथ उसे जोड़ लेता है। अच्छा रूटीन बना हुआ है तो वो जुड़ गया, बुरा रूटीन बना हुआ है तो यकीनन वो भी उसके साथ जुड़ गया। हम सब के सब जितने भी हैं ना, सब के सब जो हैं वो रूटीन के साथ जुड़े हुए लोग हैं, और रूटीन की वजह से हमारी जिंदगी में अच्छा खासा फर्क पड़ता रहता है, चाहे वो आम ही क्यों ना हो। और अगर सच कहूं तो ये फर्क जिससे पड़ता नहीं, बल्कि ये फर्क पड़े जा रहा है, और हम हैं कि चले जा रहे हैं। और सिर्फ चले नहीं जा रहे, बल्कि अगर थोड़ा सा गौर करें तो हम चले भी जा रहे हैं और थोड़ा थोड़ा साथ साथ जले भी जा रहे हैं। हमारे से जुड़े जितने भी रिश्ते हैं, चाहे वो किसी भी हैसियत से, वो मियाँ बीवी का रिश्ता हो, वो औलाद का वालिदैन के साथ रिश्ता हो, वो बॉस का रिश्ता हो अपने एम्प्लॉइज के साथ, ये कोई भी रिश्ता आप उठा के देख लें, तो जितने भी रिश्ते हैं अगर वो रूटीन में हमारी बात नहीं सुनते, यानी रूटीन है उनकी कि हम उनसे जो भी कह लें, जब भी कह लें, वो हमारी बात नहीं सुनते, तो हम भी रूटीन में उन्हें सुना के सड़ते साड़ते और सड़ते चले जाते। यानी रूटीन में वो भी नहीं सुन रहे और रूटीन में हम भी सुनाना छोड़ नहीं रहे। और ये जो सड़ते साड़ते, सड़ते से मुराद पहले हम सड़ते हैं, उसके बाद बोल के उन्हें साड़ते हैं, और फिर वो ना सुन के हमें साड़ते हैं, और इस तरह सड़ते साड़ते सड़ते चले जा रहे हैं और दूसरे मानों में जले जा रहे हैं। ये जलना और जलाना भी ना रूटीन का हिस्सा बन चुका है। बीवी कहती है कि आप मेरी बिल्कुल ही नहीं सुनते, तो शौहर आगे से कहते हैं पता नहीं मैं किसकी सुनता हूं। बाप कहते कुछ तो कर लो, पढ़ लो, कोई काम सीख लो, कुछ कर लो, तो औलाद आगे से कहती है कर तो रहा हूं, आप है कि हमेशा मुझे डांटते रहते हैं। ये सब क्या है? ये सब रूटीन ही तो है। और ये जो सब रूटीन है यही सबसे ज्यादा फर्क डालता है जनाब। उस्ताद कहता है जनाब आज की जो नस्ल है, आज के जो बच्चे हैं, पता नहीं इनको क्या हो गया है, ना कोई एहतराम है ना कोई इज्जत है। और बच्चे कहते हैं अच्छा हम सवाल भी नहीं कर सकते, पूछ भी नहीं सकते। जब हम कुछ बोलते हैं तो आप कहते हैं इज्जत नहीं करते, और जब हम चुप रहते हैं तो भी आप कहते हैं कि इज्जत नहीं करते। हमें तो खुद समझ नहीं आती हम कहां जाए। बॉस कहते हैं कि अपने वर्कर के साथ कोई काम नहीं करते आप लोग, और वर्कर आपस में बैठे बातें क्या कर रहे होते हैं। आप हमसे कभी खुश नहीं हो सकते। बॉस के वो जुमले भी रूटीन है, वालिद का वो जुमला भी रूटीन है, शौहर का जुमला, बीवी का जुमला, उस्ताद का जुमला, तलबा का जुमला, ये सब का सब क्या है? रूटीन है जनाब।
گاڑی والے جو ہیں، مثلا کوئی گاڑی چلا رہا ہے، اس نے سگنل توڑا تو سگنل توڑنا اس کا روٹین ہے، اور وارڈن کا سڑنا کڑنا جلنا برا بھلا کہنا اور چالان کرنا یہ اس کا روٹین ہے۔ گھر میں کام والیوں جو ہوتی ہیں وہ جب تنگ کرتی ہیں تو تنگ کرنا ان کا روٹین ہے، اور گھر والوں کا تنگ ہونا روٹین ہے، وہ اس سے تنگ ہوتے رہتے ہیں، اس کو روٹین بنا لیتے ہیں۔ کاموں کا دیر سے ہونا یہ بھی روٹین ہے جناب۔ آپ نے اکثر دیکھا ہوگا جناب، ان کے اکثر گورنمنٹ آفیسز کے متعلق ہماری یہ رائے ہوتی ہے کہ جناب ان سے کام پڑ جائے، ان کا روٹین ہے، یہ ڈیلے کرتے ہیں، یہ دیر سے کرتے ہیں۔ تو کاموں کا دیر سے ہونا اور کاموں کا دیر سے کرنا یہ بھی روٹین ہے صاحب۔ آپ ذرا سنیے گا اور ہو سکے تو سر دھنیے گا کہ جو ہوتا چلا آ رہا ہے، جو ہوتا چلا آ رہا ہے، اب یہ ضروری نہیں ہے کہ وہی ہوتا چلا جائے۔ جو ہوتا چلا آ رہا ہے یہ ضروری نہیں ہے کہ وہی ہوتا چلا جائے۔ ایک لمحے کو رک کر روٹین سے جو آپ روٹین ہے، کوئی بھی آپ کا روٹین ہے، آپ ایک لمحے کو رکے ہیں اور رک کر روٹین سے ہٹنے کا اگر آپ نے سوچ لیا تو سمجھ لیں کہ روٹین کے ہٹنے کی طرف آپ نے قدم بڑھا لیا، کیونکہ روٹین سے ہٹنے کا سوچنے والے ایک عظیم کام کی طرف جا رہے ہوتے ہیں۔ نیا روٹین بنانے کی کوشش کریں، کی جا سکتی ہے، اور نیا روٹین بنانے کی جب آپ کوشش کرنے جائیں تو سب سے پہلا اپنا سب سے بڑا ٹارگٹ جو رکھیں وہ یہ رکھیں کہ نئے روٹین میں آپ نے سب سے پہلے جو آپ کے لب و لہجے کا روٹین ہے، جس طرز پر آپ گفتگو کرتے ہیں، جس طرح آپ بات چیت کرتے ہیں، لب و لہجہ، اس کے اوپر کام کرنے کی کوشش کریں کہ آپ کا لہجہ کیسا ہوتا ہے جب آپ کوئی بھی بات کسی کو بتا رہے ہوتے ہیں۔ وہ والا جو آپ کا روٹین ہے سب سے پہلے اسے ٹارگٹ کیجیے، اور یہ اس کو ٹھیک کرنے کا کام، اپنے لب و لہجے کے روٹین کو ٹھیک کرنے کا کام آپ نے اپنے ذمہ لے لینا ہے، کسی اور کو اس میں مت شامل کیجیے گا۔ یہ آپ کی ذمہ داری ہے کہ آپ نے اپنے لب و لہجے کو درست رکھنا ہے۔ اور اس کا طریقہ کیا ہے؟ بس اپنے آپ کو بولتے ہوئے اپنے آپ کو سننا شروع کر دیں۔ اس سے اور بھی بہت سے فرق پڑیں گے، لیکن کم از کم جس فرق کی طرف میں فی الحال اشارہ کروں وہ تو پکا یقیناً ضرور پڑے گا کہ آپ اپنے آپ کو سنتے ہوئے، بولتے ہوئے اپنے آپ کو سننا شروع کر دیں، اور اس طرح آپ کے زندگی کے وہ سارے روٹین جو کہیں نہ کہیں کسی نہ کسی وجہ سے آپ کی ذات کو نیگیٹولی متاثر کر رہے تھے، یقین مانیے وہ ٹھیک ہونا شروع ہو جائیں گے۔ آپ کو رسپانسز ملنا شروع ہو جائیں گے، ری ایکشنز ملنا کم ہو جائیں گے۔ اور اس کی وجہ میں آپ سے عرض کروں، میرا یہ ماننا ہے کہ لفظوں سے زیادہ لہجے لہو لہان کرتے ہیں۔ آپ بڑے اچھے الفاظ اگر برے طریقے سے کہہ دیں تو اثر برا ہی ہوتا ہے۔ آپ کسی کی تعریف کرتے ہوئے صرف لہجے کو بدل دیں تو وہی تعریف طنز میں بدل جاتی ہے اور اس کے نتائج مختلف نکلتے ہیں۔ تو چونکہ آپ کے روٹین کا پہلا ٹارگٹ، پہلا کام آپ کا لب و لہجہ ہے، تو اس میں آپ نے خیال رکھنا ہے کہ لفظوں سے زیادہ لہجے لہو لہان کرتے ہیں۔ اکثر یہ سننے میں آتا ہے کہ آپ نے یہ بات تو کی، بات تو آپ کی درست تھی، لیکن آپ کو علم ہے کہ آپ نے کہی کس طریقے سے، کہی کس سلیقے سے، کیا سٹائل تھا آپ کا، کیا انداز تھا آپ کا جب آپ نے یہ بات کی۔ فرق پڑتا ہے صاحب، کیونکہ جب لہجوں کی کڑواہٹ روٹین کا حصہ بن جائے نا صاحب، تو یہی کڑواہٹ پہلے آپ کے دماغ اور گلے میں پلتی ہے اور پھر آپ کا دل خراب کرتی ہے، اور یوں یہ آپ کو تیار کر دیتی ہے آپ کا دل خراب کر کے کہ اب آپ لوگوں کے روٹین میں خرابی پیدا کریں۔ کیا کریں؟ لوگوں کے روٹین میں خرابی پیدا کریں، اور اس کے ساتھ ساتھ کیا کریں؟ انہیں خراب رہنے کی عادت ڈالنے کی کوشش کرتے ہیں، اور آپ کو علم نہیں ہوتا، لیکن آپ انہیں خرابی کے راستے پر ڈال چکے ہوتے ہیں، کیونکہ آپ کا دل خراب ہوا۔ اب لوگوں کے دماغ اور دل خراب ہونے کے لیے آپ تیار ہیں کہ آپ انہیں کر سکتے ہیں۔ تو صاحب سنیے گا کہ جو عادتیں ہوتی ہیں نا، یہ ڈالی جاتی ہیں، عادتیں کچھ نہیں ہوتی، یہ ڈالی جاتی ہے۔ اس کا مطلب ایفرٹ، اس کا مطلب یہ ممکن ہے۔ عادتیں ہوتی نہیں ہیں، وہ کسی نہ کسی وجہ سے آپ کی ذات کا حصہ بنی ہوتی ہیں، انہیں وجوہات کو دیکھ کر آپ ان سے چھٹکارا پا سکتے ہیں، کوئی سی بھی۔ بلکہ کچھ لوگ کہتے ہیں، وہ عربی زبان کا ایک مقولہ ہے، عادت والموت، کہ جناب عادت تو موت کے ساتھ جاتی ہے۔ ایسا نہیں ہے، کم از کم میرا ماننا ایسا نہیں ہے۔
تھوڑی سی سوچ، تھوڑا سا احساس، تھوڑا سا خیال ایک بہت بڑا فرق ڈال سکتا ہے. یعنی روٹین بدلنے کے راستے کی کوشش. یقین مانیے روٹین کو اچھا رکھ کر آپ اپنی زندگی کو خوبصورت ترین زندگی بنا سکتے ہیں. روٹین کو اچھا رکھ کر. اور ہاں پلیز بس اپنے ہی روٹین کا خیال رکھیے گا، دوسروں کے روٹین کو ٹھیک کرنے کی کوشش مت کیجیے گا، کیونکہ یہ انٹرفیرنس ہوتی ہے، یہ مداخلت ہوتی ہے، اور یہ بیجا مداخلت ہوتی ہے. اور جب آپ نے کسی کے روٹین کو ٹھیک کرنے کی کوشش کی، اپنے روٹین کو ٹھیک کرنے کی کوشش نہیں کی بلکہ کسی اور کے روٹین کو ٹھیک کرنے کی کوشش کی، تو اس کا صرف ایک ہی نتیجہ نکلے گا کہ آپ انٹرفیرنس کر کے اس کے لب و لہجے کو خراب کریں گے. وہ بولے گا، آپ سنیں گے، پھر آپ بولیں گے. اسی روٹین سے بچنے کے لیے تو یہ ساری آپ کی خدمت میں جو باتیں پیش کی ہیں وہ کی ہیں. رب کائنات آپ کو اور ہمیں بہتر روٹین بنانے کی توفیق عطا فرمائے. اختلاف رائے کا حق آپ ضرور رکھتے ہیں، بس ذرا طرز اختلاف رائے کا خیال رکھیے گا. دھیان سے سننے کا بہت شکریہ.